دیکھنے میں بہت زیادہ آتا ہے کہ بھائی بھائی کی برائی کرتا ہے اور ایک دوسرے کا مال کھا جاتا ہے. تو میں ایک شعر پڑھتا ہوں, توجہ کے ساتھ سنیں اور عمل کرنے کی نیت سے سننا. میں پڑھتا ہوں کہ غیبت نا کسی گل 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 حق مارا رونا نظروں سے